अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज के इस वीलॉग के अंदर हम तीन बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करूंगा। तीनों खबरें इंतहाई इम्पॉर्टेंट हैं। सबसे पहली खबर है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस के ऊपर समाअत हुई। इमरान खान के इस मुकदमे के अंदर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने साइफर मुकदमे के हवाले से बार बार एक सवाल पूछा, और वो सवाल अपनी नौइयत का बहुत अहम सवाल है। वो सवाल क्या था और इसके इस मुकदमे के ऊपर असरात क्या होंगे, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी खबर आज नाजरीन इमरान खान से ही मुतल्लिक है। इमरान खान आज दो इंतहाई अहम मुकदमात से बरी हो गए हैं। ये मुकदमात क्या हैं, इनकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूँगा। और तीसरी खबर है कि नाजरीन, नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत के पंजाब के मामलात में दिलचस्पी। एक हालिया नवाज शरीफ ने एक मीटिंग भी चेयर की पंजाब हुकूमत की। वहाँ पर नवाज शरीफ ने क्या खिताब किया, क्या डायरेक्शंस दी, उस हवाले से उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो इससे पहले कि मैं अपने वीलॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, आप फौरी तौर के ऊपर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाए जाने वाली वीडियोस फौरी तौर पर आप तक पहुंच सकें। तो नाज़रीन, अब बाकायदा आगाज़ करते हैं आज के वीलॉग का। सबसे पहली जो बड़ी खबर है वो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर के ऊपर नवाज शरीफ, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की अपीलों पर समाअत। यह समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने की। इमरान खान की जानिब से उनके वकील सलमान सफदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ देते हुए कहा कि 12 अक्टूबर को कंप्लेंट दायर होने का बताया गया कि 12 अक्टूबर को कंप्लेंट दायर की गई है। और जबकि सलमान सफदर ने यह भी कहा कि 5 अक्टूबर को उससे पहले ये इंक्वायरी किसने शुरू की, किसकी जानिब से शुरू करने के अहकाम दिए गए, कौन इंक्वायरी इनिशिएट करने वाला था, इस हवाले से कुछ नहीं बताया गया। लेकिन तफ्तीशी अफसर के बयान के मुताबिक डीजी की हदायत पर यह इंक्वायरी शुरू की गई साइफर केस की। फिर उन्होंने ये भी कहा कि अगर इस मुकदमे का रिकॉर्ड सामने नहीं आ रहा तो कोई भी चीज़ जो है वो रिकॉर्ड के ऊपर नहीं आ रही, जैसे इस मुकदमे की इंक्वायरी का आगाज़ ही कैसे हुआ है, अगर यही चीज़ रिकॉर्ड के ऊपर नहीं है तो मुकदमा तो सारा यहीं पर ख़त्म हो जाता है, आगे चलना ही नहीं चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि डीजी एफआईए का नाम आ रहा है कि इंक्वायरी उनके हुक्म के ऊपर शुरू हुई, लेकिन डीजी एफआईए को मुकदमे के अंदर गवाह नहीं बनाया गया। तमाम मुकदमात इमरान खान के खिलाफ जितने भी मुकदमात बनाए गए, तमाम मुकदमात आउट ऑफ बॉक्स बनाए गए। यानी उनका कहना यह था कि तमाम मुकदमात नहीं बनते थे, ज़बरदस्ती के ये मुकदमात बनाए गए हैं। इसमें तोशाखाना मुकदमा है, इद्दत के दौरान निकाह का मुकदमा है, और फिर साथ साथ साइफर केस है। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कहा, तमाम मुकदमात के फैसले इसी तरह आए कि उनके बारे में कोई तफसीलात मालूम नहीं। जल्दी में ये फैसले किए गए, इस जल्दी की वजूहात क्या थी वो मालूम नहीं हुई। फिर चीफ जस्टिस ने पूछा कि ये चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब ने ऑब्जर्वेशन दी कि ना तो ये कत्ल का मुकदमा है, ना ये वाइट कॉलर क्राइम है। तो इस मुकदमे को ये एक हाइब्रिड किस्म का केस है, यानी इसको पीपीसी के साथ भी देखना पड़ेगा, और फिर इसको जो वाइट कॉलर क्राइम्स हैं उन तमाम का जायज़ा लेना होगा। जिस पर वकील सलमान सफदर ने कहा कि ये रियासत के खिलाफ जुर्म का मुकदमा है, इस अपनी नवीयत का पहला मुकदमा है। फिर जज साहब ने चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हक इजरा ख़त्म होने से आपकी हक तलफी हुई है। यानी उन्होंने ये बात एक अहम ऑब्जर्वेशन दी कि इमरान खान का जब अडियाला जेल के अंदर साइफर केस का ट्रायल नहीं हो रहा था, तो जज साहब की जानिब से ट्रायल से ख़त्म करने से 2 दिन पहले ये फैसला दे दिया गया कि इमरान खान मुकदमे को आगे नहीं चला रहे, इसलिए उनका हक दिफा ख़त्म कर दिया गया। अब जब मुलज़म का हक दिफा ही ख़त्म हो जाएगा तो ये बहुत अहम पॉइंट है, इसके ऊपर बहुत शोर भी मचा था कि एक इम्पॉर्टेंट मुलज़िम का आप किस तरह से हक़ दिफा ख़त्म कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आज चीफ जस्टिस ने भी कहा कि जब हक़ दिफा ख़त्म हो गया तो मुलज़िम के हक़ तलफ़ी हुई। मुलज़िम अदालतों का फेवरेट चाइल्ड होता है। फिर जज साहब ने एक और अहम ऑब्जर्वेशन दी कि क्या बेचैनी थी कि जो रात 8 बजे भी ये ट्रायल चला साइफर का, इस हैसियत में के बारे में कि मुकदमात क्यों रात को चलाए गए, इस बारे में भी एफआईए से पूछेंगे।
جس پر سلمان صفدر نے کہا کہ وکلا کہ جو جب عمران خان کا حق دفاع ختم کیا گیا تو 2 وکلا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے عدالت نے نامزد کیے تھے۔ اس حوالے سے جج صاحب نے پوچھا کہ یہ وکلا کس نے نامزد کیے؟ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا تو اس پر سلمان صفدر نے کہا کہ یہ وکلا ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کی جانب سے جو تھے وہ نامزد کیے گئے تھے، جس پر جج صاحب نے کہا کہ پھر تو ہمیں ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو نوٹس جاری کرنا پڑے گا، انہیں سنے بغیر تو ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کہ اتنی جلدی کیا تھی، کہ جس پر وکیل صاحب نے کہا کہ شاید کوئی ایسی ڈیڈ لائن تھی جس کو وہ عدالت میٹ کرنا چاہ رہی تھی۔ ہائی کورٹ کے فیصلے میں جو خصوصی عدالت کا سائفر کیس کا فیصلہ ہے اس کے پیرا 2 کے اندر یہ لکھا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کی جانب سے ڈائریکشنز تھی کہ اس مقدمے کا فیصلہ جلد کیا جائے، تو ان ڈائریکشن کو میٹ کرنے کے لیے اس ٹرائل کو تیز چلایا گیا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ فیصلہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ختم کر دیا تھا۔ بہرحال پھر ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا وکیل کی جانب سے کہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ تاریخ کا متنازع ترین فیصلہ ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا، جس کے بعد عدالت نے کہا کہ اس مقدمے کی ہم جو مزید سماعت ہے اس کو ہم کل تک رکھ دیتے ہیں، ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری کر دیتے ہیں۔ وکیل سلمان صفدر نے عدالت کے سامنے یہ بھی موقف اپنایا کہ ہمیں جو فیصلے کی کاپیاں تھیں وہ بھی ہمیں 2-3 دن تاخیر سے دی جاتی تھیں۔ اب عدالت کی جانب سے اس مقدمے کے اندر سب سے اہم جو آبزرویشن دی گئی وہ بنیادی طور پر 2 آبزرویشن دی گئی۔ نمبر 1 کہ جب ملزم کا حق دفاع ختم کر دیا گیا تو یہ آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی ہے، عدالت نے یہ کہا کہ آپ کی حق تلفی ہوئی ہے فیئر ٹرائل کی۔ پھر دوسرا عدالت نے بار بار یہ پوچھا کہ اتنی جلدی کیا تھی جس کی وجہ سے یہ ٹرائل یہ عدالتوں کو رات کو بھی چلانا پڑا۔ تو اب اس حوالے سے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد سے بھی پوچھا جائے گا اور پراسیکیوشن یعنی FIA سے بھی پوچھا جائے گا، اس کی مزید سماعت اب کل ہوگی۔ اب ناظرین دوسرے 2 مقدمات کے اندر عمران خان آج بری ہو گئے ہیں، ایک تھانہ لوہی بیر کے اندر تھا اور ایک تھانہ سہالہ میں یہ مقدمات درج کیے گئے تھے، اور ان مقدمات میں عمران خان پر یہ الزام لگایا گیا تھا کہ مختلف جو احتجاج کیے گئے ہیں ان کے اندر توڑ پھوڑ میں عمران خان ملوث ہیں کسی نہ کسی طرح سے، اکسانے میں یا توڑ پھوڑ کروانے کے اندر، لیکن عمران خان نے ان مقدمات میں بریت کی درخواست دائر کی تھی کہ ان کے خلاف کسی بھی قسم کے شواہد نہیں ہیں، تو عدالت نے مجسٹریٹ شائستہ کھنڈی نے آج یہ فیصلہ سنایا ہے کہ عمران خان کی جانب سے جو بریت کی درخواست دائر کی گئی ہے ان دونوں مقدمات کے اندر وہ درست ہے، اور عمران خان کو ان دونوں مقدمات سے یعنی تھانہ لوہی بیر اور تھانہ سہالہ میں توڑ پھوڑ کے مقدمات سے بری کر دیا گیا۔ پھر ناظرین 12 میں درج 2 مقدمات کے حوالے سے جوڈیشل مجسٹریٹ سہیب سیال نے آج سماعت کی، انہوں نے فیصلہ جو ہے اس کو پیر تک کے لیے کیس کو ملتوی کر دیا گیا۔ ان مقدمات کے اندر بھی بریت کی درخواستیں عمران خان کی جانب سے دائر کی گئی تھی، تو اس پر متوقع یہی ہے کہ پیر کے روز جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب جو ہیں وہ فیصلہ سنائیں گے۔ اب تیسری خبر ہے کہ آپ کے ساتھ چھوٹی سی یہ بھی شیئر کر دوں کہ حسن اور حسین نواز جو ایک مقدمے میں اشتہاری ہوئے پھر وہ واپس آ گئے، عدالت میں پیش ہو گئے۔ آج احتساب عدالت نے انہیں بری کر دیا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، بری انہوں نے ہونا ہی تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ مقدمے کے مرکزی ملزمان مریم نواز، نواز شریف وہ آلریڈی ان مقدمات میں بری ہو چکے ہیں جو مقدمات بنائے گئے تھے، تو حسن اور حسین نواز کے اوپر تو صرف اور صرف ان کی معاونت کا الزام تھا۔ آج وہ مقدمات میں پیش بھی نہیں ہوئے بلکہ ان کی جانب سے حسن اور حسین نواز کے پلیڈر رانا عرفان عدالت میں پیش ہوئے تھے۔ اب ناظرین آتے ہیں پنجاب حکومت کی ایک اہم اجلاس ہوا جس میں مریم نواز تو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب شریف تھی، لیکن نواز شریف کے اوپر اعتراض کیا جا رہا تھا، بلکہ کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف اس میٹنگ میں کیوں شامل ہوئے، کیونکہ نواز شریف تو رکن قومی اسمبلی ہیں، ایک ممبر قومی اسمبلی اگر پنجاب کے اجلاس کے اندر شامل ہوگا تو اس کے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے۔ پھر نواز شریف صاحب کے اوپر یہ بھی اعتراض کیا جا رہا تھا کہ آپ 3 مرتبہ کے وزیر اعظم ہیں، آپ کو اپنے قد کاٹ کو دیکھتے ہوئے آپ کو اس اجلاس میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال اس اجلاس کے اندر نواز شریف صاحب کے جو مندرجات تھے ان کی تقریر کے جو انہوں نے اس کے اندر ہدایات کی اور تقریر کی وہ سامنے آئے ہیں، انتہائی اہم تقریر ہے۔ نواز شریف صاحب نے سب سے پہلے تو IMF کی جانب سے جو مطالبات کیے جا رہے ہیں کہ جناب یہ بجلی گیس اور ان کے اوپر ٹیکس لگایا جائے،
تو اس سے نواز شریف نے کہا کہ بجلی اور گیس ان ٹیکسز کے بعد اور کتنی مہنگی ہوگی۔ پھر مزید ان کی جانب سے کہا گیا کہ عوام کے صبر کو کب تک آزمائیں گے، حکومتیں فوری طور پر اپنے اخراجات کو کم کریں، عوام کو سہولیات دینے پر کام کیا جائے، گردشی قرضوں سے جان چھڑوائی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ کسانوں کو کاشتکاروں کو سہولیات دی جائیں، چھوٹے کسانوں کو بجلی مہنگی اور اس کے ساتھ ساتھ سولر پینل بجلی مہنگی تو جو ہے اس کی کمی کی جائے اور سولر پینل کی فراہمی کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جائے۔ پھر ساتھ میں یہ بھی انہوں نے ہدایت کی کہ ان تمام منصوبوں کی تکمیل کے لیے وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر جو ہے وہ پلان ترتیب دیا جائے، تاکہ وفاقی حکومت جو کہ صوبہ نون کی حکومت ہے اور اس کے علاوہ پنجاب کی حکومت مریم نواز کی حکومت، دونوں مل کر پنجاب کے حد تک عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے اقدامات کریں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے اس حوالے سے ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کرنا تو بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔